6 नवंबर यौम शुदाए जम्मू के मौका पर शुदाए कश्मीर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद मीरपुर आज़ाद कश्मीर में किया जाएगा। 6 नवंबर यौम शुदाए जम्मू कश्मीर को भरपूर तरीके से मनाने के लिए चेयरमैन जम्मू कश्मीर फोरम मलिक मोहम्मद असलम, सदर डिस्ट्रिक्ट बार शबीर शरीफ एडवोकेट, सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स चौधरी गुलाम मुर्तज़ा, शबीर चेची, चौधरी नईम व दीगर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि 6 नवंबर जम्मू कश्मीर के मुसलमानों की तारीख का स्याह तरीन दिन है, जब भारतीय काबिज अफवाज ने जोर कुव्वत कश्मीर के नहते और मासूम मुसलमानों को खाक व खून में लुटाकर 2,50,000 से जायद मुसलमानों का कत्ले आम किया। जम्मू के अंदर जो एक सोचे समझे मंसूबे के तहत 2.5 लाख लोगों का कत्लेआम हुआ और ये एक बैनुल-अक़वामी तस्दीक शुदा बात है कि 2.5 लाख लोग हैं, लेकिन सीना बसीना और जो हमने अपने बुज़ुर्गों से सुना है उसकी तादाद 5 लाख है। लेकिन हम उसी फिगर को ले लेते हैं जो इंटरनेशनल कम्युनिटी ने तस्लीम शुदा है, तो 2.5 लाख इंसानों का कत्ल 6 नवंबर 1947 को किया गया। थोड़ा सा इसके लिए मैं पस मंज़र में जाना चाहूँगा। 14 और 15 अगस्त को पाकिस्तान और हिंदुस्तान का बंटवारा होता है, तकसीम हिंद होती है। 27 अक्टूबर को हिंदुस्तान की फ़ौजें जो हैं वो कश्मीर के अंदर उतरती हैं और 6 नवंबर 1947 का वाक़या पेश आता है। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको कि इन 2.5 महीनों के अंदर वो क्या अवामिल थे, वो क्या हिंदू बनिया की सोच थी, वो क्या अंग्रेज़ की सोच थी, वो क्या महाराजा की सोच थी कि जिसने मुसलमानान जम्मू को मनादी के ज़रिए एक ग्राउंड में इकट्ठा किया और वहाँ पर उनका कत्लेआम किया और उनसे कहा गया कि हम आपको पाकिस्तान भेज रहे हैं। 10 लाख अफराद हिजरत करने पर मजबूर हुए, 60,000 ख़वातीन की इस्मत दरी हुई और ये वाक़या जो है इसकी याद में हम इस दफ़ा मीरपुर के अंदर यौम शुहदाए कॉन्फ्रेंस, यौम शुहदाए जम्मू कॉन्फ्रेंस का इनकाद कर रहे हैं बल्दिया हाल में। और इस सिलसिले में हमने ये आप साथियों को तकलीफ़ दी है कि आप अपना इसमें हिस्सा डालें, क्योंकि मीडिया का एक अहम रोल होता है किसी भी माशरे के अंदर, वो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया हो ख्वाह वो प्रिंट मीडिया हो। तो इसलिए हमने ये प्रेस ब्रीफिंग रखी है। इसके साथ साथ मैं शुक्रगुज़ार हूँ बार के प्रेसिडेंट का और प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट राजा हबीबुल्लाह साहब का और अंजुमन ताजरान के सदर चौधरी नईम साहब का, और इसके साथ साथ प्रेसिडेंट हैं हमारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स। और ये हमारी खुशकिस्मती है कि ये हमारी तीनों बार के यानी जम्मू और श्रीनगर और आज़ाद कश्मीर बार के ये सदर हैं। शायद आप लोगों को इस चीज़ का इल्म है या नहीं है। तो ये मुर्तज़ा साहब, चौधरी मुर्तज़ा साहब जो हैं ये श्रीनगर और जम्मू बार और मीरपुर जो आज़ाद कश्मीर की बार है इसके बैक आप तमाम साथी, तमाम दोस्त इस चीज़ से वाकिफ़ हैं। उन मज़ालम की दास्तानें पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया का मीडिया जो है उसने हाईलाइट की है। इसमें हिंदुस्तान की फ़ौज ने 28 लाख कनाल के ऊपर कब्ज़ा किया है। सिर्फ 5,000 कनाल जो है वो शुपियाँ ज़िले के अंदर है और वहाँ पर जो हमारे जंगलात हैं उनको काट कर वो फर्नीचर बना के वो हिंदुस्तान लेके जा रहे हैं। 5,000 कनाल सिर्फ शुपियाँ में है। 2 से 2.5 लाख अफराद को गिरफ़्तार किया गया और गिरफ़्तारी करने के बाद उनके ऊपर तशद्दुद किया गया और तशद्दुद का ज़रिया ये है कि टांगों से वो सर के बाल उल्टा लटका लेते हैं, बिजली के झटके देते हैं और बिजली के झटकों के साथ साथ वो इंसानियत सोज़ मज़ालम हैं जिनमें से मैं ख़ुद भी गुज़रा हूँ। हिंदुस्तान के आज़ाद मीडिया ने जो है वो कोड की हैं, वो आपके सामने हैं। इसके साथ साथ जो इसके अलावा जो है 1 लाख से 1.5 लाख
افراد کو ہندوستان کی فوج نے پچھلے 20 سالوں میں شہید کیا ہے، یہ ان جموں کی شہادتوں سے علاوہ ہے جو مظالم کشمیر کے اندر ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے 50,000 بچے شہید ہیں، 30,000 خواتین بیوہ ہیں، 3,500 سے 4,000 بیوائیں وہ ہیں جن کو یہ نہیں پتہ کہ وہ بیوہ ہو چکی ہیں، ان کے خامند لاپتہ ہیں، اور اس وقت تک 1500 ہاف ویڈو جو ہیں وہ 3,000 سے 4,000 ہاف ویڈو کے جو ہیں وہ کشمیر کے اندر موجود ہیں۔ ہم یہاں اس پلیٹ فارم سے اس پریس کانفرنس کے ذریعے یہ بھی باور کروانا چاہتے ہیں کہ اقوام متحدہ جو ہے اس کی جو منظور شدہ قراردادیں ہیں ان قراردادوں کے اوپر وہ عمل کروائے، کشمیر کے اندر ہونے والے مظالم کو وہ روکیں، اور اسی سلسلے میں ہم نے یہ پریس کانفرنس رکھی ہے کہ اس کے اندر ہم اس کا جو ہم نے نام رکھا ہے شہادتوں کا سفر اور ہماری ملی ذمہ داری۔ ہماری ملی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم انہوں نے اپنا فرض ادا کیا، انہوں نے اپنا آج ہمارے کل پہ قربان کر دیا، اور ہمیں ان کی قربانیوں کو بھلانا نہیں چاہیے، ہمیں ان کی قربانیوں کو یاد رکھنا چاہیے، اور ان کی قربانیوں کا جو دن ہے یہ 6 نومبر کا، یہ ہم سب لوگوں کے اوپر فرض بھی ہے، قرض بھی ہے۔ ہمارے بزرگوں نے ہمارے بہتر مستقبل کے لیے قربانیاں دیں، اپنے گھر بار چھوڑے، اور وہ پاکستان کی تکمیل کے لیے اور پاکستان کے آزادی کے لیے انہوں نے اپنا گھر بار چھوڑے اور قربانیاں دیں۔ اس کے ساتھ ہی جو کشمیر کے اندر اس وقت ہندوستان کی فوج جو ہے وہ مظالم کر رہی ہے، ان مظالم کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں، اور ان بین الاقوامی برادری سے یہ پرزور مذمت کرتے ہیں کہ وہ کشمیر کے اندر ہونے والے مظالم ان کو نظر کیوں نہیں آتے، کشمیر کے اندر بہنے والا خون ان کو نظر کیوں نہیں آتا، کشمیر کے اندر جلنے والے گھر ان کو نظر کیوں نہیں آتے، کشمیر کے دریاؤں کے اندر بہنے والا خون ان کو نظر کیوں نہیں آتا، کشمیر کے اندر ہونے والی عصمت دریاں ان کو نظر کیوں نہیں آتی۔ تو اس وجہ سے ہم نے یہ پریس بریفنگ رکھی ہے۔ اب میں اپنے دیگر ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے نقطہ نظر پیش کریں۔ ہم آزادی کشمیر میں اپنا حصہ ڈالیں۔ میں ہمیشہ ہر فورم سے ایک دو چیزوں کا تذکرہ ضرور کرتا ہوں کہ آپ معمولی سی چیزیں کر کے کشمیر کے ایشو کو دنیا کا ایشو بنا سکتے ہیں، اور یہ پہلی ذمہ داری ہماری الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کی ہے۔ آپ پچھلے کسی بھی دور کو دیکھ لیں، سوائے چند سالوں کے میڈیا نے بھی وہ کردار ادا نہیں کیا جو باقی مسائل کے اوپر کردار ادا کیا جاتا ہے۔ آپ 6 نومبر 1947 کا دن جو ہر سال منایا جاتا ہے، اگر ہم اس کمپین کو 10-15 دن پہلے میڈیا کے اوپر لانچ کر دیں، میڈیا کے اوپر سپریڈ کر دیں، تو شاید ہماری سوسائٹی کا ہر شخص جو ہے اس سے اویئر ہو جائے کہ 6 نومبر 1947 کی اہمیت کیا ہے، اور اس کا ہم تاریخ آزادی کشمیر کے حوالے سے تذکرہ کیا کرتے ہیں۔ میڈیا الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا سے جو میں پہلی درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی اور سیکورٹی کونسل اور OIC کی ویب سائٹ کو اپنے ہر پروگرام کا حصہ بنائیں۔ جس دن ہمارے اقوام متحدہ نے 2.5 لاکھ لوگوں نے قربانیاں دی، اور ان قربانیوں کی بدولت آج ہم اس آزاد کے کام میں سکون کی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ دن ہمیں اپنی پوری ملی ذمہ داری سے منانا چاہیے، اس دن کے واقعات کو یاد کر کے، اور ہمیں یہ سوچنا چاہیے اگر وہ وقت وہ گھڑی ہم لوگوں پہ آئی ہوتی تو ہمارے کیا حالات ہوتے، اور اس سلسلہ میں ان شہداء کو جتنا بھی خراج عقیدت پیش کیا جائے وہ کام ہے۔ 6 نومبر جو ہماری آزاد کشمیر کی تاریخ میں اہم دن ہے، اس میں ہم نے اس کے اوپر بات چیت کے لیے کوشش کی، بہت محنت کی انہوں نے، ان کے ساتھی نے، شکری جیجی صاحب نے، فاروق عثمان صاحب نے، راجہ تسلیم صاحب نے، اور باقیوں کے بھی ہم جتنے لوگ آئے ہیں شکر گزار ہیں، اور ہم انشاءاللہ ان کو پوری یقین دلاتے ہیں کہ اپنا ان کے ساتھ پورا تعاون کریں گے، اور ہمارا یہ جو کشمیر کے اہم ایشو ہے اس کے اوپر اس وقت کے اخبارات میں 2,37,500 کی فگر انہوں نے ایکنالج کی جو ایک دن کے اندر شہید کیے گئے، تو یہ سب سے بڑا فگر ہے آلموسٹ جو ایک دن میں مسلمان یا کوئی بھی انسان مارے گئے۔ یہ اس سے بڑا فگر شاید میرے علم میں نہیں نکلا کہیں پہ اور
تو اس چیز کی امپورٹنس کو پریس کو بھی سمجھنا ہے اور ہمیں لوگوں کو بھی ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ آنے والی نسل جو بھول رہی ہے کام کو ان تک یہ آواز پہنچانا یہ یوم شہدائے جموں کا ہماری ڈیوٹی بھی ہے، ذمہ ہے، اور ہمیں اس کو ڈیوٹی کو ادا بھی کرنا چاہیے.